والحكم اذا اضيف الى مسمى هذا ابتداء وجه انسان من الوجوه الفاسده وهو يتضمن مفهوم الوصف والشرط يعني ان الحكم اذا اسند الى شيء موصوف بوصف خاص او علق بشرط كان دليلا على نفيه. پہلے متن دیکھ لیجئے. والحکم اذا اضیف الى مسمن اور جب حکم کی نسبت کی جائے کسی ایسے مسمى کی طرف بوصف خاص جو موصوف ہو کسی وصف خاص کے ساتھ یعنی جس کے ساتھ کوئی خاص وصف ذکر کیا گیا ہو او علق بشرط یا اس کو معلق کیا گیا ہو کسی شرط کے ساتھ یعنی جب حکم کی نسبت ایسے مسمى کی طرف ہو جس کے ساتھ کوئی وصف ذکر ہے خاص وصف یا حکم کی نسبت ایسے مسمى کی طرف ہے جس کو کسی شرط کے ساتھ معلق کیا گیا ہے کان دلیلا علی نفیہ تو یہ جو ہے یہ وصف اور تعلیق جو ہیں ان میں سے ہر ایک دلیلا علی نفیہ وہ دلیل ہوگا اس حکم کی نفی پر یعنی وہ حکم نہیں پایا جائے گا عند عدم الوصف او الشرط جس وقت وصف یا شرط نہ ہو بھئی جب کسی مسمى جب کوئی ایسی چیز جس پر کوئی حکم لگایا گیا ہے اور اس کے ساتھ اس کا کوئی خاص وصف ذکر ہے تو یہ وصف بتلائے گا کہ یہ حکم یہ وصف ہے تو یہ حکم ہے یہ وصف نہیں تو حکم بھی نہیں یا اسی طرح کسی چیز پر کوئی حکم لگایا گیا اور اس کو معلق کر دیا گیا شرط کے ساتھ تو وہ یہ شرط بتلائے گی کہ یہ شرط ہے تو حکم ہے شرط نہیں تو حکم بھی نہیں بھائی. دیکھیے اب بھائی کہتے ہیں والحکم اذا اضیف الى مسمن جب حکم کی نسبت کی جائے کسی مسمى کی طرف یعنی کسی چیز کی طرف بھائی هذا ابتداء وجه انسان من الوجوه الفاسده یہ ابتداء ہے دوسری وجہ کی وجوہ فاسدہ میں سے. بھائی وجوہ فاسدہ کا ذکر چل رہا تھا کچھ اور وجوہ جو اور فقہا کے نزدیک دلیل ہیں ہمارے نزدیک دلیل نہیں بھائی ان میں سے ایک کا ذکر پہلے ہو چکا اور وہ کیا تھا پہلی قسم کیا تھی جی وہ مفہوم لقب تھا بھائی کیا تھا مفہوم لقب یعنی جب کسی چیز کے علم کے ساتھ اس کی تصریح کی جائے تو علم کے ساتھ یہ تصریح کرنا خصوص پر دلالت کرتا ہے معلوم ہو یہ حکم اسی کے ساتھ خاص ہے اوروں سے حکم کی کیا کر دے گا نفی کر دے گا بھائی. آپ دوسری وجہ بتلا رہے ہیں بھائی تو کہتے ہیں ہاذا ابتداء وجہ انسان من الوجوہ الفاسدہ ابتداء ہے دوسری وجہ کی وجوہ فاسدہ میں سے وہ یتضمن مفہوم الوصف والشرط اور یہ متضمن ہے مفہوم وصف اور مفہوم شرط کو یعنی ان الحکم اذا اسند الى شيء یہ اوپر وہ متن کا ترجمہ آپ کر رہے ہیں اوپر متن میں کیا تھا والحکم اذا اضیف الى مسمن یہ بتلا رہے ہیں یعنی ان الحکم اذا اسند الى شيء جب حکم جو ہے اس کی نسبت کی جائے اس کا اسناد کیا جائے کسی چیز کی طرف موصوف بوصف خاص ایسی چیز جو موصوف ہو کسی خاص وصف کے ساتھ او علق بشرط یا اس کو معلق کیا جائے کسی شرط کے ساتھ کان دلیلا علی نفیہ تو یہ جو وصف اور یہ جو تعلیق ہیں یہ دلیل ہوں گے علی نفیہ اس حکم کی نفی پر کب آگے متن میں آ رہا ہے عند عدم الوصف او الشرط جس وقت وصف یا شرط نہ ہو بھائی. دیکھیے اب شرح میں بتلا رہے ہیں اے کان کل من ال دیکھا کانا کہ مفرد کی ضمیر ہے بھائی کانا دلیلن تو کانا کے اندر مفرد کی ضمیر ہے وہ اس کا اسم ہے بھائی پیچھے تو دو چیزیں ذکر ہوئی وصف یا تعلیق وصف اور تعلیق تو بتلایا اے کل واحد کی تعویل میں ہے اے کل من الوصف والتعلیق ہر ایک وصف اور تعلیق میں سے دالن علی نفی الحکم متن میں کیا آیا تھا نفی ہی ہا ضمیر کا مرجع بتلایا علی نفی الحکم وہ حکم کی نفی پر دلالت کریں گے یہ دونوں عند عدم الوصف او الشرط جس وقت وصف یا شرط معدوم ہو عند شافعی رحمۃ اللہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک بھائی امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں جب کسی چیز پر حکم لگایا گیا اور اس کے ساتھ کوئی خاص وصف ذکر ہے تو یہ وصف بھی شرط کے درجے میں ہے یہ وصف ہے تو حکم ہے وصف نہیں تو حکم بھی نہیں اسی طرح اگر کسی چیز پر حکم لگایا گیا اور اس کو معلق کر دیا گیا کسی شرط کے ساتھ تو شرط ہے تو حکم ہوگا شرط نہیں تو حکم بھی نہیں ہوگا.
حتی لم یجوز نکاح الامت عند طول الحرت، یہاں تک کہ وہ جائز قرار نہیں دیتے باندی کو نکاح کو، عند طول الحرت، طول کا معنی قدرت، عند قدرت الحرت، جب آزاد عورت کی قدرت ہو گئی. بھائی گزشتہ سبق میں یہ بیان کر چکا ہوں، آگے اللہ تعالیٰ کا قول دیکھیے شرح میں آ رہا ہے، اس کو دیکھ لیں. اللہ فرماتے ہیں وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا، اور جو تم میں سے استطاعت نہیں رکھتا، طولن قدرت، بھائی قدرت کی نہیں رکھتا، اَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ، کہ وہ نکاح کرے پاک دامن مومنہ عورتوں سے، فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، تو پس پھر ان سے جس کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں، مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ، یعنی کہ مومنہ باندیاں، بھائی یعنی کہ مومنہ باندیاں، یعنی ان سے پھر نکاح کر لو. اب دیکھیے یہاں پر باندی سے نکاح کی اجازت دی گئی لیکن شرط ذکر کر دی گئی، کس وقت؟ جب آزاد عورت سے نکاح کی قدرت نہ ہو. بھئی آزاد عورت ہے، اس کے نفقے وغیرہ کا خرچہ زیادہ ہوگا اور باندی کا تو کم ہوگا. بھئی تو آزاد عورت کا نفقہ اور مہر زیادہ ہوگا اور باندی کا کم ہوگا، تو جو شخص قدرت نہیں رکھتا، اس کے پاس اتنا مال نہیں ہے کہ آزاد عورت سے نکاح کر سکے، تو پھر کس سے نکاح کر لے؟ باندی سے نکاح کر لے. تو باندی سے نکاح کی اجازت دی گئی لیکن اس کے ساتھ شرط ذکر کر دی گئی کہ جب آزاد عورت سے نکاح کی قدرت نہ ہو. تو چنانچہ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ شرط چونکہ ساتھ ذکر کر دی گئی تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ شرط ہے تو اجازت ہے، یہ شرط نہیں تو نکاح کی اجازت بھی نہیں. اور پھر آگے جو باندیاں ہیں ان کے ساتھ من فتیاتکم المؤمنات، مومنات کی قید لگا دی گئی، کن سے نکاح کر سکتا ہے؟ کن باندیوں سے؟ مومنہ سے. معلوم ہوا مومنہ باندی ہو تو نکاح جائز ہے، مومنہ نہیں تو نکاح بھی جائز نہیں. بھائی یہ امام شافعی رحمۃ اللہ کا مذہب ہے. حتی لم یجوز نکاح الامت عند طول الحرت، یہاں تک کہ وہ جائز قرار نہیں دیتے باندی سے نکاح کو آزاد عورت کی قدرت کے وقت. ونکاح الامت الکتابیت لفوات الشرط، اور وہ جائز قرار نہیں دیتے کس کے؟ کتابیہ باندی کے نکاح کو. لفوات الشرط والوصف، بوجہ فوت ہونے شرط اور وصف کے، المذکورین فی النص، جو کہ مذکور ہیں نص. یہ دو چیزیں جب فوت ہوں گی، جو بھی چیز فوت ہوگی وہاں نکاح کی اجازت نہیں، اگر شرط نہ پائی جائے تو بھی نکاح کی اجازت نہیں. اگر ایک آدمی کو قدرت ہے تو وہ باندی سے نکاح نہیں کر سکتا، اور اگر وصف نہ ہو یعنی باندی مومنہ نہ ہو تو بھی نکاح جائز نہیں ہوگا، جو کہ مذکور ہیں نص کے اندر. وہو قوله تعالی، اور وہ اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، ومن لم يستطع منكم طولا، اور جو شخص تم میں سے قدرت نہیں رکھتا، ان ينكح المحصنات المؤمنات، کہ وہ نکاح کر لے پاک دامن مومنہ عورتوں سے، فمما ملكت ايمانكم، تو ان میں سے جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں، من فتياتكم المؤمنات، یعنی تمہاری مومنہ باندھیے، جو مومن باندیاں ہیں بھائی، جو تمہاری مومن باندیاں ہیں. بھائی فتیات کا لفظ آیا، فتیات جمع ہے فتاتن کی، فتاتن، اور فتاتن مؤنث ہے فتن کی، اور فتن کہتے ہیں جوان کو، بھائی جوان، تو جوان مرد ہو تو فتن، جوان عورت ہو تو فتات، تو باندیوں کو بھی فتن اور فتات کہہ دیا جاتا ہے چاہے ان کی عمر زیادہ ہی کیوں نہ ہو. بھئی کیوں ان کو فتن اور فتات کیوں کہا جاتا ہے؟ یہ تو جوان کو کہتے ہیں، وجہ اس کی یہ بھئی کہ بھئی ان کی عمر چاہے زیادہ بھی ہو پھر بھی ان کی جیسے بڑی عمر کے آدمی کی عزت کی جاتی ہے، اس طریقے سے ان کی عزت نہیں کی جاتی، بلکہ جیسے نوجوان کو کام سے کام لیا جاتا ہے اور کام کا کہا جاتا ہے، اسی طرح ان سے کام لیا جاتا ہے بھائی، اس لیے ان کو فتن اور فتات کہہ دیتے ہیں بھائی. تو فتیات سے کیا مراد ہیں؟ باندیاں. ای من لم یستطیع منکم زیادتا و قدرتا، یعنی جو شخص تم میں سے استطاعت نہیں رکھتا زیادت اور قدرت، کہ این کے حل حرائر المؤمناتی، کہ وہ نکاح کر لے آزاد مومنہ عورتوں سے،
لِعَجْلِ زِيَادَتِ مَحْرِهِنَّ وَنَفَقَتِهِنَّ بَوَجَهِ ان کے مہر کے زیادہ ہونے کے اور ان کے نفقے کے زیادہ ہونے کے فی معاشہن ان کی گزر بسر میں ان کی گزر بسر میں فَلْيَنْكِحْ مَمْلُوكَةً مِّن مَمْلُوكَاتِ اَيْمَانِكُمْ پس چاہیے اس کو کہ وہ نکاح کر لے مَمْلُوكَةٍ مِّن مَمْلُوكَاتِ اَيْمَانِكُمْ کسی باندی سے کسی مملوکہ سے مِّن مَمْلُوكَاتِ اَيْمَانِكُمْ جو تمہارے داہنے ہاتھوں کی مملوکہ ہیں ان میں سے کسی ایک مملوکہ سے نکاح کر لے. آگے شارح فرما رہے ہیں اَيْمَانِ اِخْوَانِكُمْ آیت میں تو کیا آیا فَمِمَّا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں. شارح فرما رہے ہیں کہ بھئی ایمان کے بعد اخوان کا لفظ مضاف محذوف ہے بھئی کم ضمیر کی طرف جو مضاف ہے. وجہ یہ کہ اگر آیت کے ظاہر کو دیکھا جائے تو تم نکاح کر لو کس سے جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں یعنی جو تمہاری باندیاں ہیں اور اپنی باندی سے تو نکاح جائز نہیں اپنی باندی سے تو نکاح جائز نہیں بھئی آزاد کر دو پھر بے شک نکاح کر لو لیکن باندی ہو اور اسی حال تمہاری ہو اور تم اسی حالت میں اسے نکاح بھی کرنا چاہو یہ نہیں ہو سکتا بھئی. تو شارح نے بتلایا کہ کم ضمیر سے پہلے اخوان کا لفظ محذوف ہے یعنی اپنے مسلمان بھائیوں کی باندیوں سے کیا کر لو نکاح کر لو بھئی معنی سمجھ میں آگیا بھئی اِذْ لَا يَجُوزُ نِكَاحُ أَمَّةٍ أَصْلًا اس لیے کیونکہ باندی سے اپنی جو باندی ہے اسے نکاح جائز ہی نہیں ہے سرے سے مِنْ اِمَائِكُمُ الْمُؤْمِنَات دیکھو آیت میں آیا تھا مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَات شارح ترجمہ کر رہے ہیں مِنْ اِمَائِكُمُ الْمُؤْمِنَات بھئی اِمَا اَمَتْ ان کی جمع ہے اپنی مومن باندیوں سے فَاللَّهُ تَعَالَى پس اللہ تعالیٰ جو ہیں انہوں نے قَدْ نَقْصَ عَلَى انہوں نے تصریف فرمائی ہے عَلَى أَنَّهُ إِلَّمْ يَسْتَطِعِ الْحُرَّةَ کہ اگر کوئی شخص استطاعت نہ رکھے آزاد عورت کی فلین کی امتن تو اسے چاہیے کہ باندی سے نکاح کر لے ثُمَّ قَيَّدَ الْأَمَتَ بِالْمُؤْمِنَةِ پھر مقید کیا اللہ تعالیٰ نے باندی کو مومنہ کی قید سے فَلَوْ عَمِلْنَا بِالْوَصْفِ وَالشَّرْطِ جَمِيعًا پس اگر ہم عمل کریں وصف اور شرط دونوں پر حکمنا تو ہم یہ حکم لگائیں گے کہ نَطَوْلَ الْحُرَّةِ مَانِعٌ لِلْأَمَتِ کہ آزاد عورت کی قدرت یہ مانع ہے باندی سے وَأَنَّ الْأَمَتَ الْكِتَابِيَّةَ اَيْزًا لَا يَجُوزُ نِكَاحُهَا لِلْمُؤْمِنِ اور یہ حکم لگائیں گے کہ جو کتابیہ باندی ہے یعنی اہل کتاب میں سے جو ہے اس کے ساتھ بھی جائز نہیں ہے نکاح کرنا مومن کے لیے مَالَمْ تَصِرْ مُؤْمِنَةً جب تک وہ مومنہ نہ ہو جائے بھئی وَعِنْدَنَا جَازَ نِكَاحُ الْأَمَتِ الْكِتَابِيَّةِ وَالْمُؤْمِنَةِ عَلَى طَوْلِ الْحُرَّةِ وَعَدَمِهِ جَمِيعًا اور ہمارے نزدیک کتابیہ باندی سے بھی نکاح جائز ہے اور مومنہ سے بھی جائز ہے عَلَى طَوْلِ الْحُرَّةِ وَعَدَمِهِ آزاد عورت کی قدرت ہونے اور نہ ہونے دونوں صورتوں میں ان کے نزدیک آزاد عورت کی قدرت ہو تو باندی سے نکاح جائز نہیں ہمارے نزدیک قدرت ہو پھر بھی نکاح جائز ہے. ہاں البتہ یہ شرط ہے ہمارے نزدیک کہ اگر آزاد عورت پہلے سے نکاح میں ہو تو پھر نہیں جائز تو آزاد عورت پہلے سے نکاح میں نہ ہو پھر کیا ہے باندی سے بھی نکاح جائز ہے. بھئی یہاں تک بات اچھی طرح سمجھ میں آگئی آسان سی بات ہے بھئی وَحَاسِلُهُ اور اَيْ حَاسِلُ مَا قَالَهُ الشَّافِعِيُّ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى اور حاصل اس کا جو فرمایا ہے امام شافعی رحمہ اللہ نے شیئانی وہ دو چیزیں ہیں الاول انہ الحق الوصف بالشرطی پہلی بات یہ کہ انہوں نے ملایا ہے وصف کو شرط کے ساتھ کہ وصف بھی کس کی طرح ہے شرط کی طرح ہے فی کونہ موجباً للحکم عند وجودہ وغیر موجب عند عدمہ بھئی وصف کو ملایا ہے شرط کے ساتھ کس چیز میں آگے وہ ذکر کر رہے ہیں فی کونہ موجباً اس شرط کے حکم کو ثابت کرنے والا ہونا جب شرط پائی جائے شرط جب پائی جائے گی تو وہ حکم کو ثابت کرے گی
وغیر موجب عند عدمه، اور جب شرط نہیں ہوگی تو حکم کو بھی ثابت نہیں کرے گی. تو اس چیز کے اندر وصف کو بھی شرط کے ساتھ ملا دیا کہ وصف ہوگا تو حکم ہوگا، وصف نہیں تو حکم بھی نہیں، جس طرح شرط ہے تو حکم ہے، شرط نہیں تو حکم بھی نہیں. الا ترى، کیا آپ دیکھتے نہیں، ان من قال لامرأته، کہ جس شخص نے اپنی بیوی سے کہا، انت طالق راكبة، تجھے طلاق ہے اس حال میں کہ تو سوار ہو، فکأنہ قال، پس گویا کہ اس نے یوں کہا، انت طالق ان كنت راكبة، کہ تجھے طلاق ہے اگر تو سوار ہو. تو دیکھیے کہنے والے نے تو راکبہ کو صفت کے طور پر ذکر کیا، لیکن یہ صفت بھی کس کے درجے میں ہے؟ شرط کے درجے میں. کہا تو اس نے کہا انت طالق راکبہ، لیکن گویا کس طرح کہا اس نے، ان کنت راکبہ فانت طالق، بھائی گویا اس نے یوں کہا بھائی. تو اس لیے معلوم ہوا وصف کس کے درجے میں ہے، شرط بھائی. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ بات وصف کی چل رہی ہے کہ وصف شرط کے درجے میں ہے، اور آپ نے جو مثال پیش کی، انت طالق راکبتن، تجھے طلاق ہے اس حال میں کہ تو سوار ہو، یہ راکبتن یہ تو حال واقع ہو رہا ہے، وصف نہیں. اور بات کس کی چل رہی ہے، وصف کی، کہ وصف شرط کے درجے میں ہے. تو جواب یہ کہ وصف سے مراد وصف نحوی نہیں مراد بھائی، بس صفت مراد ہے، اور چاہے وہ حال کی صورت میں ہو، کیونکہ حال بھی کیا ہوتا ہے، دراصل وصف ہی ہوتا ہے بھائی. فکما ان طلاق یتوقف علی الرکوب فی صورت شرط، پس جیسے کہ طلاق موقوف ہوتی ہے سوار ہونے پر شرط کی صورت میں، فقضا فی صورت الوصف، اسی طرح وصف کی صورت میں بھی ہوگی. اگر کوئی شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے ان رکبتی فانت طالق، تو کب طلاق ہوگی، سوار ہونے پر طلاق ہوگی، ویسے نہیں، کیونکہ شرط ہے. اور اگر وہ یہ کہہ دیتا ہے انت طالق راکبتا، تو اس صورت میں بھی کب طلاق ہوگی، جب وہ سوار ہوگی تب طلاق ہوگی. معلوم ہوا وصف کس کے درجے میں ہے، شرط کے درجے میں ہے. تو یہ پہلی بات امام شافعی رحمۃ اللہ کی، کہ انہوں نے ملایا ہے وصف کو شرط کے ساتھ. وثانی، اور دوسری بات یہ کہ انہو اعتبر تعلیق بالشرط عاملا فی منع الحکم دون السبب، کہ انہوں نے اعتبار کیا ہے کہ تعلیق بالشرط یہ عمل کرنے والی ہے منع حکم کے اندر، نہ کہ سبب کے اندر. امام شافعی رحمۃ اللہ کا مذہب بیان ہو رہا ہے، وہ فرماتے ہیں ایک ہے سبب ایک ہے حکم، انت طالق ہے سبب، اور اس کا حکم کیا ہے، اس سے کیا واقع ہو جائے گی، طلاق. تو انت طالق ہے سبب اور وقوع طلاق ہے حکم. وہ فرماتے ہیں یہ شرط جو ہوتی ہے یہ حکم سے مانع ہوتی ہے، سبب سے مانع نہیں. یہ تل انت طالق بھائی، اس پر کیا داخل کی، شرط. مثلا خاوند اپنی بیوی سے کہتا ہے ان دخلتی دار فانت طالق، اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق ہے. تو اب انت طالق یہ ہے سبب، اور اس سے کیا ہوا کرتی ہے، طلاق. تو وقوع طلاق اس کا حکم ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یہ جو شرط ساتھ ذکر ہوئی ان دخلتی دار، اگر تو اس گھر میں گئی، اس شرط نے انت طالق کو نہیں روکا، اس نے اس کے حکم کو روک دیا. انت طالق کو آ گیا پایا گیا، کہنے والے نے زبان سے کہہ دیا، اور اگر ویسے کہا جاتا تو اس سے طلاق واقع ہو جاتی، لیکن یہاں پر طلاق واقع نہیں ہو رہی، یعنی اس کا حکم نہیں پایا جا رہا، کیونکہ مانع آ گیا، اور وہ مانع کیا ہے، شرط ہے. وہ مانع شرط، شرط اس سے مانع ہے. تو جب تک وہ گھر میں نہیں جائے گی وقوع طلاق بھی نہیں ہوگا. انت طالق تو پایا جا رہا ہے لیکن وقوع طلاق نہیں پایا جا رہا، کس کی وجہ سے، مانع کیا چیز موجود ہے، شرط ہے. تو شرط مانع ہوتی ہے حکم سے، نہ کہ سبب سے. سبب تو اس نے زبان سے کہہ دیا ہے انت طالق کا لفظ، تو سبب تو پایا جا رہا ہے لیکن حکم. تو امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک شرط مانع بنتی ہے کس سے، حکم سے، نہ کہ سبب سے بھائی.
جبکہ آگے احناف کا مذہب بیان ہوگا. احناف کے کا مذہب یہ ہے کہ شرط سبب ہی سے مانع ہو جاتی ہے. شرط سبب ہی کو نہیں آنے دیتی. خاوند نے اگرچہ کہہ دیا ہے ان دخلتی دارا فانتی طالقن، لیکن شرط نے اس سبب کو سبب بننے سے ہی روک دیا. اس شرط نے اس سبب کو سبب بننے سے ہی روک دیا. گویا یوں سمجھو سبب ہے ہی نہیں، گویا یوں سمجھو انتی طالقن اس وقت کہا ہی نہیں. جب گھر میں اس گھر میں وہ عورت داخل ہوگی تو اس وقت گویا انتی طالقن پایا جائے گا، اور جیسے ہی پایا جائے گا ساتھ ہی حکم یعنی وقوع طلاق بھی پایا جائے گا. اختلاف سمجھ میں آیا؟ عند شوافع شرط مانع ہوتی ہے صرف حکم سے نہ کہ سبب سے، جبکہ عند الاحناف شرط مانع ہوتی ہے سبب سے، یعنی وہ اس کو سبب بننے ہی نہیں دیتی. شرط سبب کو سبب بننے ہی نہیں دیتی، تو گویا سبب پایا ہی نہیں گیا. تو یہ سبب کب پایا جائے گا؟ جب شرط پائی جائے گی، تو اس وقت انتی طالقن بھی ہوگا اور اس وقت وہ اس کا حکم یعنی وقوع طلاق بھی ہوگا. یہاں تک بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں امام شافعی رحمۃ اللہ کے قول کا حاصل یہ ہے کہ انہوں نے ایک تو وصف کو شرط کے ساتھ ملایا ہے، وثانی اور دوسرا یہ کہ انہ اعتبر تعلیق بالشرط عاملا فی منع الحکم دون السبب، کہ انہوں نے اعتبار کیا ہے اس بات کا کہ شرط کے ساتھ معلق کرنا یہ عمل کرنے والا ہے منع حکم کے اندر، یعنی حکم کو روکنے والا ہے، دون السبب نہ کہ سبب. تو یہ منع یہ شرط تعلیق بھی شرط عمل کرنے والی ہے منع حکم کے اندر نہ کہ منع سبب میں. ففی قولہ پس کسی شخص کے اس قول کے اندر ان دخلتی دار فانت طالقن، اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے، تو اس قول کے اندر السبب ہوا انت طالقن، سبب کیا ہے انت طالقن، والحکم ہوا وقوع الطلاق، اور حکم جو ہے وہ طلاق کا واقع ہونا ہے، وہ تعلیق بالشرطی، اور تعلیق بالشرط آنی دخول الدار یعنی کہ دخول دار. انما عمل فی منع الحکم دون السبب، اس نے منع حکم میں عمل کیا نہ کہ سبب میں. فَإِنَّهُ قَدْ وُجِدَ حِصًّا وَلَا مَرَدَّ لَهُ، اس لیے کیونکہ سبب تو حصن پایا جا رہا ہے، وَلَا مَرَدَّ لَهُ، اور اس کے لیے لوٹنا نہیں، یہ لوٹایا نہیں جا سکتا. زبان سے اس نے انتی طالقن کہہ دیا ہے یا نہیں کہہ دیا؟ تو یہ تو حصن موجود ہے، ہم نے اپنے کانوں سے سنا ہے، حصن پایا گیا اور اس کو اب واپس لوٹایا نہیں جا. احناف تو کہتے ہیں اس کا وجود ہی گویا نہیں ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کیسے وجود نہیں ہے، اس کا حصن وجود پایا گیا اور اس کے واپس لوٹنے کی گنجائش. آپ ایک دفعہ پایا گیا آپ پھر کہیں کہ ختم ہو گیا، نہیں بھائی، جب ایک دفعہ پایا گیا تو اب اس کو آپ کہیں نہیں پایا گیا ختم ہو گیا، یہ نہیں کہہ سکتے بھائی یہ سبب پایا گیا. بھائی کوئی شخص اپنی بیوی سے انتی طالقن کہہ دے تو کیا یہ الفاظ واپس ہو سکتے ہیں؟ ان الفاظ کے واپس ہونے کی کوئی صورت نہیں. تو امام شافعی رحمۃ اللہ بھی یہاں فرماتے ہیں کہ اس شخص نے انتی طالقن کا لفظ طلاق کے شرط کے ساتھ معلق کرتے ہوئے انتی طالقن کہا ہے، اور جب انتی طالقن کہا ہے تو وہ موجود ہے، اس کے واپس ہونے کی کوئی صورت نہیں. لہذا انتی طالقن یہاں سبب تو موجود ہے، اس کو موجود ہی ماننا پڑے گا کیونکہ اس کی واپسی کی کوئی صورت نہیں. البتہ صرف حکم جو ہے وہ نہیں آئے گا شرط نہ ہونے کی وجہ سے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو انت طالقن جو ہے سبب موجود ہے اور مانع شرط صرف کس چیز میں بن رہی ہے؟ حکم کے واقع ہونے میں، یعنی طلاق کے واقع ہونے میں مانع بنے گی بھائی. تو فإنه قد وجد حصن، اس لیے کیونکہ وہ سبب حصن پایا گیا ہے، ولا مرد له، اور اس کے لیے لوٹنا نہیں ہے، فلا يعلق عليه الا وقوع الطلاق، لہذا شرط پر معلق نہیں کیا جائے گا مگر صرف وقوع طلاق کو. احناف کے نزدیک تو سبب بھی معلق ہو گیا شرط پر، سبب انتی طالقن پایا ہی نہیں جا رہا جب تک شرط یعنی دخول دار نہ ہو.
تو شوافے کہتے ہیں نہیں, سبب سے تو وہ مانع بن ہی نہیں سکتی, سبب تو اس نے زبان سے کہا ہے, پایا گیا ہے حصن, تو لہذا صرف یہ کس میں مانع بنے گی؟ حکم سے, یعنی سبب پایا گیا لیکن حکم یعنی وقوع طلاق نہیں پایا جائے گا جب تک شرط نہ پائی جائے. بھائی یہ مانا ہے فلا يعلق عليه الا وقوع الطلاق, تو اس شرط پر معلق نہیں کیا جائے گا مگر صرف وقوع طلاق ہو, یعنی صرف وہ معلق ہوگا, سبب معلق نہیں ہوگا, وہ تو پایا گیا ہے. فيكون عدم الحكم لاجل عدم الشرط, تو عدم حکم جو ہے وہ عدم شرط کی وجہ سے ہے, عدم حکم. بھائی شرط جب ذکر ہے ساتھ تو معلوم ہوا طلاق تب واقع ہوگی جب یہ شرط ہوگی, اور جب تک شرط نہیں تب تک وقوع طلاق بھی نہیں. بھائی تو کہتے ہیں عدم حکم جو ہے وہ عدم شرط کی وجہ سے ہے, عدما شرعیا, اور کون سا عدم ہے؟ عدم, تو یہ جو عدم حکم عدم شرط کی وجہ سے ہے یہ عدم شرعی ہے, لا عدما اصلیا, نہ کہ عدم اصلی. احناف کے نزدیک یہ عدم اصلی ہے, عدم اصلی جب تک کسی چیز کا وجود ہی نہ آیا ہو, ابھی ایک چیز پائی ہی نہیں گئی, یہ کیا ہے؟ عدم اصلی. اور ایک ہے آئے اور آ کر پھر ختم ہو جائے, یہ بھی عدم ہے لیکن یہ عدم اصلی نہیں. عدم اصلی تو کس کو کہتے ہیں؟ جو ابھی چیز پائی ہی نہیں گئی, پیدا ہی نہیں ہوئی, اس کا بھی وجود ہی نہیں ہے, تو یہ جو اولاً عدم ہے یہ کہلاتا ہے عدم اصلی. تو احناف کے نزدیک یہاں مانع کیا ہے؟ عدم اصلی ہے. جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یہاں عدم اصلی نہیں بلکہ عدم شرعی ہے, یعنی مفہوم مخالف. کیا ہے بھائی؟ ایک چیز کو کسی شرط کے ساتھ مقید کیا جائے تو شرط ہوگی تو وہ چیز ہوگی, شرط نہیں تو حکم بھی. بھائی شرط نے تو صرف اتنا ذکر ہے, شرط ہوگی تو یہ حکم بھی ہوگا, اور اس کا مفہوم مخالف کیا نکلا؟ شرط نہیں تو حکم بھی نہیں. حالانکہ یہ ذکر نہیں ہے لیکن مفہوم مخالف خود ہی یہ نکل آیا کہ شرط نہیں تو حکم بھی, تو یہ مفہوم مخالف سے کی وجہ سے طلاق واقع نہیں ہوگی. بھائی یہ جو مفہوم مخالف ہے اور یہ ایک شرعی حکم ہے ان کے نزدیک باقاعدہ, بھائی تو یہ عدم کون سا ہوا؟ عدم شرعی, یعنی شریعت اس کو معدوم شمار کرتی ہے, شریعت اس طلاق کو معدوم شمار کرتی ہے ان کے نزدیک جب تک شرط نہ پائی جائے. شرط ہے تو یہ والا حکم ہے, شرط نہیں تو یہ والا حکم بھی نہیں ہے, تو یہ عدم کون سا آیا؟ عدم شرعی. بھائی کیونکہ سبب تو موجود ہے لیکن شریعت اس کا اعتبار نہیں کر رہی, اس کی وجہ سے حکم واقع نہیں ہو رہا. تو کہتے ہیں یہ عدم شرعی ہے, لا عدم عدما اصلیا, نہ کہ عدم اصلی, علامہ قلنا, بنا پر اس کے جو ہم نے کہا, فینتفی الحکم بانتفاء الشرط ضرورتا, پس حکم منتفی ہوگا شرط کے منتفی ہو جانے کی وجہ سے, ضرورتا یقینی طور پر, بدی ہی یقینی بات ہے, جب شرط نہیں تو حکم بھی نہیں, بدی ہی بات ہے بھائی, جس میں غور و فکر کی بھی کہتے ہیں ضرورت نہیں. ویکون حالت تعلیق نظیر تعلیق الحسی, اور یہ تعلیق مثال ہوگی تعلیق حسی کی. بھائی بھائی دیکھیے یہاں وقوع طلاق معلق ہو گیا کس پر؟ شرط پر. معلق تعلیق کا معنی ہوتا ہے لٹکنا, لٹکنا, تو تب وقوع طلاق لٹک گیا کس پر؟ شرط پر. شرط پائی جائے گی تو وقوع طلاق ہے, شرط نہیں تو طلاق بھی, تو حکم معلق ہو گیا شرط پر. اور کیا یہ ہمیں آنکھوں سے دکھائی دیتا ہے؟ نہیں, یہ تو ایک عقلی بات ہے سمجھی جانے والی, بھائی خارج میں اس کا اپنا الگ وجود نہیں. اور اگر خارج میں واقعی کوئی کسی چیز کسی دوسری چیز سے لٹکی ہوئی ہو تو یہ تعلیق حسی ہوگی. بھائی کیا ہوگی؟ یعنی جو ہمیں آنکھوں سے دکھائی دے. تو کہتے ہیں یہ تعلیق بھی تعلیق حسی کی طرح ہی ہے, یہ تعلیق عقلی جو ابھی ہم نے بیان کی کہ حکم معلق ہو گیا کس کے ساتھ؟ شرط کے ساتھ.
یہ کس کی طرح ہے؟ تعلیق حسی کی طرح ہے. کہتے ہیں جیسے ایک لالٹین ہے اس کو رسی کے ذریعے لٹکا دیا جائے. اب لالٹین یہ وزن رکھنے والی چیز ہے, اور جو چیز وزن رکھنے والی ہو اس کا حکم یہ ہے کہ وہ نیچے کو جائے گی, نیچے کو گرے گی. لیکن اس رسی نے لالٹین کو نیچے گرنے سے روک دیا. یہ لالٹین نیچے کیوں گرتی ہے؟ کیونکہ اس کا وزن ہوتا ہے. تو وزنی ہونا یہ سبب ہے اور نیچے گرنا یہ حکم ہے. وزنی ہونا سبب اور نیچے گرنا حکم. تو رسی نے کیا کیا, وزن کو ختم کر دیا یا حکم یعنی نیچے گرنے کو ختم کیا؟ حکم یعنی نیچے گرنے کو ختم کیا. لالٹین کا وزن نہیں اس نے ختم کیا بھائی. تو جیسے حسی چیز کے اندر رسی حکم سے معنی ہوتی ہے نہ کہ سبب سے, اسی طرح عقلی کے اندر بھی شرط جو ہے وہ حکم سے معنی ہوگی, سبب سے معنی نہیں ہوگی. تو کہتے ہیں وَيَكُونُ هَذَا التَّعْلِيقُ نَظِيرَ التَّعْلِيقِ الْحِسِّيِّ, اور یہ تعلیق جو ہے تعلیق حسی کی نظیر ہوگی. کَتَعْلِيقِ الْقِنْدِيلِ بِالْحَبْلِ, قِنْدِيل کہتے ہیں بھئی لالٹین کو. کَتَعْلِيقِ الْقِنْدِيلِ بِالْحَبْلِ, جیسے کہ لٹکانا لالٹین کو رسی سے. فَإِنَّهُ لَا يُؤَثِّرُ فِي إِزَالَةِ ثِقْلِهِ, اسی کیونکہ تعلیق یہ رسی جو ہے یہ اثر نہیں ڈالتی. فی ازالتِ ثِقْلِهِ, کس کے اندر؟ اس کے بوجھ کو دور کرنے میں, یہ اس کا وزن ختم نہیں کرتی. وَإِنَّمَا يُؤَثِّرُ فِي إِزَالَةِ سُقُوطِهِ, اور یہ اثر ڈالتی ہے اس کے سقوط کو زائل کرنے میں, یعنی اس کو گرنے نہیں دیتی, اس کی گرنے کو زائل کر دیتی ہے. وَتَصِحُّ تَعْدِيَةُ هَذَا الْحُكْمِ الْعَدَمِ إِلَى غَيْرِهِ, امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب بیان ہو رہا ہے کہ صحیح ہے متعدی کرنا اس حکم کو, العدمی جو معدوم ہے, الا غیرہ غیر کی طرف. بھئی امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بھئی حکم نہیں پایا گیا, اور یہ عدم کون سا ہے؟ عدم اصلی ہے یا عدم شرعی؟ عدم شرعی ہے, یعنی ایک چیز کا وجود تو ہے لیکن شریعت اس کا اعتبار نہیں کر رہی کہ یہ حکم نہیں پایا جائے گا جب تک یہ شرط نہیں پائی جائے گی. تو لہذا اس کو متعدی کرنا دوسری جگہ کی طرف بھی صحیح ہے, دوسری جگہ کی طرف بھی صحیح ہے. جبکہ ہمارے نزدیک یہ عدم اصلی ہے, ایک چیز کا وجود ہی نہیں. جب وجود ہی نہیں ہے تو متعدی کرنے کا کیا معنی؟ لہذا اس کو دوسری چیز کی طرف متعدی بھی نہیں کیا جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں اور وہ صحیح ہوگا متعدی کرنا اس حکم کو جو کہ معدوم ہے, الا غیرہ غیر کی طرف. وَنَحْنُ نُخَالِفُهُ فِي جَمِيعِ هَذَا, اور ہم ان کی مخالفت کرتے ہیں اس سب کے اندر, یعنی ہمارے نزدیک وصف شرط کے درجے میں نہیں, اور نہ انتفاع شرط انتفاع حکم پر دلالت کرتا ہے بھائی. انہوں نے کیا کہا کہ شرط حکم کو روکتی ہے سبب کو نہیں روکتی. ہم کہتے ہیں نہیں بھائی, شرط سبب ہی کو روک دیتی ہے. تو ان تمام چیزوں میں ہم ان کی مخالفت کرتے ہیں. حتی ابطل تعلیق الطلاق والعتاق بالملک, عتاق بھائی عین کے فتحے کے ساتھ ہے بھائی, یہاں تک کہ باطل قرار دیا ہے امام شافعی رحمہ اللہ نے طلاق کو معلق کرنے کو اور عتاق کو معلق کرنے کو بالمل کی ملکیت کے ساتھ. امام شافعی رحمہ اللہ نے طلاق اور عتاق کو ملکیت کے ساتھ معلق کرنے کو باطل قرار دیا ہے. حتی ابطل تعلیق الطلاق والعتاق بالملک, بھئی امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب بیان ہو رہا ہے اسی پر تفریع بیان ہو رہی ہے. حتی ابطل تعلیق الطلاق والعتاق بالملک, یہاں تک امام شافعی رحمہ اللہ نے ملکیت کے ساتھ طلاق کو معلق کرنا اور ملکیت کے ساتھ عتاق کو معلق کرنے کو باطل قرار دیا ہے بھائی. بھائی دیکھیے, ملکیت ہو تو وہاں تو حکم کو معلق کرنا صحیح ہوگا. مثلا بھائی ایک شخص کی بیوی ہے تو اسے مل کے نکاح حاصل ہے, اب وہ اسے انتی طالقن بھی کہہ سکتا ہے, طلاق واقع ہو جائے گی, اور اسے یہ بھی کہہ سکتا ہے ان دخلت الدار فانتی طالقن, طلاق کو معلق بھی کر سکتا ہے. اسی طرح ایک شخص کا غلام ہے, اگر وہ اس کا غلام کا مالک ہے, غلام اس کی ملک ہے, پھر تو وہ اسے کہہ سکتا ہے انت حر, وہ آزاد ہو جائے گا.
یا اسے یہ بھی کہہ سکتا ہے ان دخلت دارا فانت حر، اگر تو اس گھر میں چلا گیا تو تو کیا ہے آزاد ہے، کوئی مثلا کوئی شرط بنا لو کوئی صورت ہو، تو اپنی ملک ہو پھر تو حکم لگا، حکم کو واقع کرنا بھی ٹھیک اور اس کو معلق کرنا بھی ٹھیک، لیکن اگر اپنی ملکیت نہ ہو، مثلا کسی اجنبیہ سے کوئی شخص کہتا ہے ان دخلت دارا فانت طالق، اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق ہے، تو پھر تو یہ وہ ویسے اس اجنبیہ کو طلاق دینے کا حق رکھتا ہے بھائی، وہاں مل کے نکاح ہی نہیں ہے، انت طالق کہے گا وہ بھی لغو ہو جائے گا، اور انت طالق ان دخلت دار کہے گا وہ بھی کیا ہو جائے گا لغو ہو جائے گا. اسی طرح اگر اپنا غلام نہیں ہے اسے 10 دفعہ کہے انت حر وہ آزاد نہیں، تو جب اسے آزاد انت حر کے لیے نہیں کر سکتا تو اس کی آزادی کو کسی شرط پر معلق بھی نہیں کر سکتا بھائی. یہ تو بالاتفاق مذہب ہے، اسی طرح ہمارا بھی اور شوافے کا بھی، کہ اگر ملکیت نہیں ہے تو وقوع حکم بھی صحیح نہیں اور تعلیق بھی صحیح نہیں، اور اگر ملکیت ہے تو وقوع حکم بھی صحیح ہے اور تعلیق بھی صحیح. البتہ اس بات میں اختلاف ہے کہ اگر اجنبیہ کے یوں کہا جائے ان نکحتک فانت طالق، اگر میں نے تجھ سے نکاح کیا تو تجھے طلاق ہے، کیا اس صورت میں طلاق معلق ہوگی یا معلق نہیں؟ ہمارے نزدیک طلاق معلق ہو جائے گی، اس لیے کیونکہ اس شخص نے اگرچہ اجنبیہ سے کہا ہے لیکن اس حکم کے ساتھ اس نے شرط کیا لگا دی، اس کو معلق کس کے ساتھ کیا؟ ملکیت کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ اس وقت تو ملک نہیں لیکن حکم کی اس نے معلق کر دیا ملکیت کے ساتھ. ان نکحتک فانت طالق، اگر میں نے تجھ سے نکاح کیا یعنی اگر تجھ پر مجھے مل کے نکاح حاصل ہو گئی تو تجھے کیا ہے؟ طلاق ہے. تو لہذا اب اس صورت میں ہمارے نزدیک یہ تعلیق صحیح ہو جائے گی، اس لیے کیونکہ اس حکم کو وہ معلق کس کے ساتھ کر رہا ہے؟ ملکیت کے ساتھ معلق کر رہا ہے، جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک یہ تعلیق صحیح نہیں. اسی طرح غلام کے اندر کوئی شخص اگر کسی اجنبی کسی اور کا غلام ہے اسے کہتا ہے ان ملک تو کا فانت حر، اگر میں تیرا مالک ہوا تو آزاد ہے. تو اگر ویسے اجنبی غلام کو انت حر کہیں یا تعلیق کریں تو وہ باطل ہو جاتی ہے، لغو ہو جاتی ہے. تو یہاں پر بھی انت حر لغو ہونا چاہیے، لیکن اس انت حر کی وہ تعلیق کس کے ساتھ کر رہا ہے؟ اس کی نسبت کس کی طرف کر رہا ہے؟ ملکیت کی طرف. تو لہذا ہمارے نزدیک یہ تعلیق صحیح ہو جائے گی. چنانچہ اگر یہ شخص اس غلام کا مالک بنا تو وہ غلام آزاد ہو جائے گا. اسی طرح اجنبیہ سے کہا تھا ان نکحتک فانت طالق، تو نکاح اگر اس سے کر لیا تو فوراً کیا واقع ہو جائے گی؟ طلاق واقع ہو جائے گی. جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک ملکیت کے ساتھ طلاق کو معلق کرنا یا عطا کو معلق کرنا یہ درست ہی نہیں ہے. کیوں درست نہیں ہے؟ وہی ان کا ضابطہ ہے. ہمارے نزدیک درست کیوں ہے؟ وہی وجہ ہمارا اپنا ضابطہ ہے. ان کا ضابطہ کیا تھا؟ کہ شرط جو ہے یہ حکم سے مانع ہوتی ہے، سبب سے مانع نہیں ہوتی. سبب تو گویا ابھی ہی پایا جا رہا ہے، البتہ حکم نہیں پایا جا رہا. تو اس نے اجنبیہ سے کیا کہا ہے ایک شخص نے، ان نکحتک فانت طالق، اگر میں تجھ سے نکاح کروں تو تجھے طلاق. تو امام شافعی رحمۃ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ انت طالق اس وقت پایا جا رہا ہے، لیکن وقوع طلاق سے یہ کیا بنے گا؟ مانع. اور انت طالق اس وقت پایا جائے تو کیا اس اجنبیہ کو طلاق وہ دے سکتا ہے؟ صرف اکیلا انت طالق کہے تو بھی طلاق لغو چلی جاتی ہے. تو اس وقت بھی سبب تو پایا جا رہا ہے لیکن مل کے نکاح ہی نہیں ہے بھائی، تو یہ سبب نہیں بن سکتا بھائی، یہ لغو چلا گیا بھائی. کیا ہوا یہ؟ کیونکہ ان کے نزدیک ضابطہ کیا ہے؟ شرط کس چیز سے مانع ہوتی ہے؟ حکم سے مانع ہوتی ہے، سبب سے مانع نہیں. سبب گویا ابھی پایا جا رہا ہے انت طالق، اور یہ شخص حق رکھتا ہے کہ اس اجنبیہ کو انت طالق کہے؟ یہ تو انت طالق کہنے کا حق ہی نہیں رکھتا بھائی. تو لہٰذا جب اس کو انت طالق سے اس پر طلاق واقع کرنے کا حق نہیں ہے تو اس کو معلق کرنے کا بھی حق نہیں.
کیونکہ سبب تو ابھی ہی پایا جا رہا ہے اور اس وقت تو مل کے نکاح نہیں ہے. جب مل کے نکاح نہیں سبب ہے تو اس سبب کا کوئی اعتبار ہی نہیں, یہ سبب بنے گا ہی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اپنی بیوی ہو اسے انت طالقن تو کہہ سکتا ہے انسان, لیکن اجنبیہ ہے تو وہاں انت طالقن طلاق کا سبب ہی نہیں بنے گا کیونکہ ملکیت ہی نہیں. تو انت طالقن وہیں پر صحیح ہوگا جہاں ملکیت بھی ہو. تو یہاں پر بھی انت طالقن تو ہے گویا, سبب تو ہے, اور یہ سبب اس وقت بن ہی نہیں سکتا کیونکہ مل کے نکاح نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح غلام سے کہا, کیا کہا؟ ان ملکتک فانت حر, اگر میں تیرا مالک بنا تو تو آزاد ہے. اب امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک انت حر تو ابھی سبب موجود ہے, اور حریت جو وقوع حریت جو ہے جو اس کا حکم ہے وہ نہیں پایا جائے گا. لیکن اس وقت تو سبب بن ہی نہیں سکتا بھائی, کیونکہ اسے اس پر ملکیت کی حاصل نہیں بھائی. اب صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ ہمارے نزدیک یہ سبب اس وقت پایا ہی نہیں جا رہا. یہ سبب پایا ہی کب جائے گا؟ جب شرط پائی جائے گی. اور شرط اس نے کیا ذکر کی ہے؟ ان ملکتو کا, جب مالک ہوگا, اور جب مالک ہوگا اس وقت انت حرن پایا جائے گا, اور اس وقت وہ سبب بنے گا یا نہیں بنے گا؟ اس وقت سبب بن جائے گا بھائی. اسی طرح عورت سے کہا ان نکحتو کی فانت طالقن, تو یہاں پر انت طالقن اس وقت ہمارے نزدیک گویا ہے ہی نہیں. یہ پایا ہی کس وقت جائے گا؟ جب شرط, جب اسے نکاح کرے گا, اور جب نکاح کرے گا تو اس وقت کیا پایا گیا؟ انت طالقن کا لفظ پایا گیا, اور پھر جب وہ پایا گیا تو اس سے کیا ہو جائے گی؟ طلاق واقع ہو جائے گی. صورت اچھی طرح واضح ہو گئی؟ جی. یہ معنی ہے حتی ابطل تعلیق الطلاق والعتاق بالملک, یہاں تک کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے ملکیت کے ساتھ طلاق کی تعلیق اور عتاق کی تعلیق کو باطل قرار دیا ہے. تفریع لما ذهب الیہ الشافعی رحمہ اللہ, یہ تفریع ہے اس کی جس کی طرف امام شافعی رحمہ اللہ گئے ہیں. اذا قال لاجنبیت, جب کہا کسی شخص نے اجنبیہ سے ان نکحتک فانت طالق, اگر میں نے تجھ سے نکاح کیا تو تجھے طلاق ہے, او ان ملکتک فانت حرۃ, یا کسی غیر کی باندھی سے کہا ان ملکتک فانت حرۃ, اگر میں تیرا مالک ہوا تو تو آزاد ہے. یبطل هذا الکلام عنده, تو یہ کلام باطل ہو جائے گا امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک. لانه قد وجد السبب, اسی کیونکہ سبب پایا گیا, کیونکہ شرط صرف کس چیز سے مانع ہے؟ حکم سے, اور سبب تو پایا جا رہا ہے, گویا انت طالقن یا انت حرۃن پایا جا رہا ہے, اور وہ اپنے محل سے ملاقات نہیں کر رہا. اس کا محل کیا تھا؟ ملکیت. انت حرہ اسی کو کہہ سکتا ہے جس کے جو اس کی مملوکہ ہو, اور انت طالقن اسی کو کہہ سکتا ہے جو اس کی بیوی ہے, یعنی اس کی منکوحہ, یعنی جس میں اسے مل کے نکاح ہے. تو سبب تو پایا جا رہا ہے اور اس کا محل اس وقت نہیں پایا جا رہا, تو لہذا اس کا کلام کیا ہو جائے گا؟ لغ ہو جائے گا. لِأَنَّهُ قَدْ وُجِدَ السَّبَبُ, اسی کیونکہ سبب پایا گیا. وَهُوَ قَوْلُهُ أَنْتِ طَالِقٌ وَأَنْتِ حُرَّةٌ, اور وہ اس کہنے والے کا قول أَنْتِ طَالِقٌ اور أَنْتِ حُرَّةٌ ہے, یہ سبب ہے, یہ تو پایا گیا. وَلَمْ يَتَّصِلْ وَلَمْ يُصَادِفِ الْمَحَلَّ, صَادَفَ يُصَادِفُ کے معنی ہوتے ہیں ملاقات کرنا. وَلَمْ يَتَّصِلْ اور یہ ملا نہیں, وَلَمْ يُصَادِفِ الْمَحَلَّ اور اس نے اپنے محل سے ملاقات نہیں کی, یعنی یہ ملک میں واقع نہیں ہوا یہ کلام اپنی ملک میں. فیلغو, تو یہ کیا ہو جائے گا؟ لغ ہو جائے گا. فصار کما اذا قال لاجنبیت, تو یہ اسی طرح ہو جائے گا جیسے اس نے کسی اجنبیہ سے کہا ہو ان دخلت الدار فانت طالق, اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق ہے. وہ ہوا باطل بالاتفاق, اور یہ تو بالاتفاق باطل ہے اجنبیہ سے یہ کہنا. تو یہاں بھی کہتے ہیں اسی طرح صورت بن جائے گی. وجوز التکفیر بالمال قبل الحنس, اور امام شافعی رحمہ اللہ نے جائز قرار دیا ہے مال کے ساتھ کفارہ دینے کو قبل الحنس, حانث ہونے سے پہلے.
بھئی دیکھیے قسم کا کفارہ، قسم کا کفارہ کیا ہے کہ ایک غلام یا باندی کو آزاد کیا جائے، یا دس مسکینوں کو کھانا کھلایا جائے یا ان کو کپڑے پہنائے جائیں، اور اگر ان دونوں کی قدرت نہ ہو تو پھر تین مسلسل روزے رکھے جائیں. اگر ان کی قدرت نہ ہو، اگر ان کی قدرت ہے پھر روزوں کی اجازت نہیں بھائی. تو یہ کفارہ ہے. اب اس میں تین چیزیں ذکر ہوئیں، غلام کا آزاد کرنا یہ بھی مالی کفارہ ہوا، اور مسکینوں کو کھانا کھلانا یہ بھی کیا ہے مالی کفارہ ہے، اور تین روزے رکھنا یہ تو بدنی کفارہ بدنی عبادت ہو گئی بھائی. تو امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اگر کوئی شخص حانس ہونے سے پہلے ہی کفارہ بالمال دے، مال کے ساتھ کفارہ ادا کرے تو یہ جائز ہے، یہ جائز ہے. روزے تو پہلے نہیں رکھ سکتا بھائی حانس ہونے سے پہلے، لیکن حانس ہونے سے پہلے ہی کیا کر دیتا ہے کفارہ بالمال، غلام یا باندی آزاد کر دیتا ہے، یا دس مسکینوں کو کھانا کھلا دیتا ہے، یا ان کو کپڑے پہنا دیتا ہے. تو وہ فرماتے ہیں یہ جائز ہے اور یہ کفارہ بن جائے گا. چنانچہ حانس ہونے کے بعد دوبارہ کفارہ نہیں دینا پڑے گا، یہی کفارہ کافی ہو جائے گا. جبکہ احناف کا مذہب یہ ہے کہ حانس ہونے سے پہلے کفارہ دینا جائز ہی نہیں، لہذا اگر پہلے دے بھی دیا وہ کفارہ شمار ہی نہیں ہوگا، حانس ہونے کے بعد دوبارہ کفارہ ادا کرنا پڑے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو امام شافعی رحمۃ اللہ جو ہے مال کے ساتھ کفارہ دینے کو جائز قرار دیتے ہیں، قبل الحنس حانس ہونے سے پہلے ہی. تفریعن آخر لہو، یہ دوسری تفریح ہے امام شافعی رحمۃ اللہ کی. اذا حلف واللہ لا افعل کذا، اگر ایک شخص نے قسم اٹھائی کہ واللہ میں یہ کام نہیں کروں گا، ولم یحنس بعد، اور اس کے بعد وہ حانس بھی نہیں ہوا یعنی ابھی اس نے قسم بھی نہیں توڑی، وکفر بالمال، اور اس نے کفارہ دیا مال کے ساتھ، یصح عندہ، تو صحیح ہے امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک. ویعبأ بها، اور اس کا اعتبار کیا جائے گا بعد الحنس حانس ہونے کے بعد بھی، یعنی یہی کافی ہو جائے گا، حانس ہونے کے بعد بھی اس کا اعتبار کیا جائے گا. لِأَنَّهُ قَدْ وُجِدَ السَّبَبُ، اس لیے کیونکہ تحقیق سبب پایا گیا، وَهُوَ الْيَمِينُ، اور وہ قسم ہے. بھئی یاد رکھیے امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک یہ جو کفارہ آیا اس کفارے کا سبب یمین ہے، قسم ہے، جبکہ ہمارے نزدیک کفارے کا سبب حانس ہونا ہے. اور تو ان کے نزدیک جب قسم کھا لی تو سبب پایا گیا، اور جب سبب پایا جائے تو کفارہ دینا صحیح ہو جائے گا بھائی، کفارہ دینا صحیح ہو جائے. جبکہ ہمارے نزدیک کفارے کا سبب کیا ہے حانس ہونا، اور ابھی حانس ہونا سبب ہی نہیں ہے تو لہذا کفارہ ادا کرے تو وہ ادا بھی نہیں ہوگا. لِأَنَّهُ قَدْ وُجِدَ السَّبَبُ، اس لیے کیونکہ سبب پایا گیا، وَهُوَ الْيَمِينُ، اور وہ قسم ہے. اِذْ عِنْدَهُ الْيَمِينُ سَبَبٌ لِلْكَفَارَةِ، اس لیے کیونکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک قسم وہ کفارے کا سبب ہے. وَالْحِنْسُ شَرْطٌ لَهَا، اور حانس ہونا اس کے لیے شرط ہے بھائی، یہ شرط ہے. وَالتَّعْلِيقُ بِالشَّرْطِ مُقَدَّرٌ، بھائی حانس ہونا اس کے لیے شرط ہے. کس طرح شرط ہے؟ کہتے ہیں بھائی تقدیرن، تقدیراً گویا اس نے یوں کہا، یہ دیکھیے آگے ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَالتَّعْلِيقُ بِالشَّرْطِ مُقَدَّرٌ، اور تعلیق بھی شرط جو ہے مقدر ہے. فَكَأَنَّهُ قَالَ، گویا کہ اس شخص نے یوں کہا، فَكَأَنَّهُ قَالَ الْحَالِفُ، گویا کہ قسم کھالے والے نے یوں کہا، اِنْ حَنِسْتُ فَعَلَيَّ كَفَّارَةُ يَمِينٍ، اگر میں حانس ہو گیا تو مجھ پر قسم کا کفارہ ہے، اگر میں حانس ہو گیا تو مجھ پر قسم کا کفارہ ہے. تو سبب تو پایا گیا، سبب کیا ہے کفارے کا ان کے نزدیک؟ قسم، قسم پائی گئی تو لہذا اس کے بعد اس کو ادا کرنا صحیح ہو جائے گا. فَإِذَا وُجِدَ السَّبَبُ يَصِحُّ الْحُكْمُ مُرَتَّبًا عَلَيْهِ، پس جب سبب پایا جائے تو صحیح ہے، تو صحیح ہے حکم اس حال میں کہ اس پر مرتب ہو، یعنی اس پر مرتب،
تو اس پر مرتب ہو کر حکم بھی صحیح ہوگا. جب سبب صحیح ہے، جب سبب پایا گیا ہے تو اس پر مرتب ہو کر حکم بھی صحیح ہو جائے گا. کہتے ہیں جیسے احناف، آپ کا بھی تو یہی مذہب ہے، سبب پایا جائے تو حکم صحیح ہو جاتا ہے. مثلا آپ کے نزدیک زکوٰۃ کا سبب وہ نصاب کے بقدر مال کا مالک ہونا ہے. زکوٰۃ کا سبب کیا ہے؟ نصاب کے بقدر مال کا مالک ہونا. اور شرط حولان حول ہے، سال کا گزرنا. لہذا ایک شخص سال کے شروع میں نصاب کے بقدر مال کا مالک ہوا تو سبب پایا گیا، لیکن ابھی شرط پوری نہیں. شرط پوری ہوگی جب سال گزر جائے اور وہ مال اس کے پاس موجود ہے نصاب کے بقدر، تو اب زکوٰۃ کیا ہوگی؟ اسے ادا کرنا پڑے گی. لیکن اگر وہ سال کے بیچ میں کسی وقت زکوٰۃ ادا کر دیتا ہے تو عند الاحناف زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، کیونکہ سبب زکوٰۃ کا پایا گیا. اگرچہ ابھی شرط نہیں پائی گئی لیکن سبب تو پایا گیا بھائی، نصاب بھائی، نصاب پایا گیا ہے بھائی، نصاب پایا گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جیسے وہاں سبب کے ہوتے ہوئے حکم کا ہونا صحیح تھا، یہاں بھی سبب کے ہوتے ہوئے کفارے کا ادا ہونا صحیح ہے بھائی. وَعِنْدَنَا الْيَمِينُ سَبَبٌ لِلْبِرِّ، اور ہمارے نزدیک قسم جو ہے وہ سبب ہے پورا کرنے کا. قسم بھائی وہ ہمارے نزدیک حانث ہونے کا سبب نہیں ہے. قسم تو کس چیز کا سبب ہے؟ پورا کرنے کا. قسم کس لیے کھائی جاتی ہے؟ تاکہ اس کو پورا کیا جائے. وَإِنَّمَا يَنْعَقِدُ سَبَبًا لِلْكَفَّارَةِ بَعْدَ الْحِنْثِ، اور یہ قسم منعقد ہوگی سبب ہو کر کفارے کے لیے حانث ہونے کے بعد، یعنی کفارے حانث ہونے کے بعد یہ کفارے کے لیے سبب بنے گی، اس سے پہلے یہ سبب نہیں. فکان الحنس سببا لہا، تو حنس حانث ہونا وہ اس کفارے کے لیے سبب ہوگا. تو ہمارے نزدیک حانث ہونا سبب ہے، اور حانث ہونے سے پہلے کفارہ ادا کرے تو سبب سے پہلے حکم پایا گیا، اور سبب سے پہلے تو حکم نہیں پایا جا سکتا، وہ ادا نہیں ہوگا. وَإِنَّمَا قَيَّدَ بِالْمَالِ، اور ماتن نے جو ہے مال کی قید لگائی، یا امام شافعی رحمہ اللہ نے وَإِنَّمَا قَيَّدَ بِالْمَالِ، اور امام شافعی رحمہ اللہ نے تکفیر کو مال کے ساتھ مقید کیا کہ کفارہ بالمال حانث ہونے سے پہلے دے سکتا ہے. معلوم ہوا روزے اس سے پہلے نہیں رکھ سکتا، تو یہ مال کی قید کیوں لگائی؟ وہ وجہ ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں وَإِنَّمَا قَيَّدَ بِالْمَالِ، اور امام شافعی رحمہ اللہ نے یہ تکفیر کو مال کے ساتھ مقید کیا ہے. لِأَنَّ نَفْسَ الْوُجُوبِ يَنْفَقُ عَنْ وُجُوبِ الْأَدَاءِ فِيهِ عَلَى زَعْمِهِ، اس لیے کیونکہ نفس وجوب جو ہے وہ جدا ہو جاتا ہے. عَنْ وُجُوبِ الْأَدَاءِ، وُجُوبِ ادا سے، فِيهِ اَيْ فِي الْمَالِ، کس کے اندر؟ مال کے اندر. علا زعمی ہی، ان کے گمان کے مطابق. بھائی امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھیے نفس وجوب وجوب ادا سے جدا ہو جاتا ہے مال کے اندر. نفس وجوب اور وجوب ادا، بھائی نفس وجوب یہ جیسے ہی آپ کسی کے ساتھ بیع کرتے ہیں ایجاب و قبول ہوتا ہے، ایجاب و قبول کرتے ہی مشتری مبیعے کا مالک بن جاتا ہے، اور اس پر اس کے ثمن واجب ہو جاتے ہیں بھائی. تو یہ ہے نفس وجوب، ثمن کا وجوب اس پر آ گیا، ثمن اس پر واجب ہو گئے، لیکن ادائیگی ابھی ضروری نہیں. ادائیگی تب واجب ہوگی جب وہ بائے مطالبہ کرے اور کہے لاؤ بھائی پیسے دے دو. تو جب وہ مطالبہ کرے گا تو ادا بھی واجب ہو جائے گی. اب ادائیگی اس پر کیا ہو گئی؟ واجب. تو یہ ہے وجوب ادا، ادا کا واجب ہونا. تو نفس وجوب اور چیز ہے، وجوب ادا اور چیز. تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو بیع مالی عقد ہے، اور اس کے اندر وجوب ادا نفس ادا سے جدا ہو سکتا ہے. مثلا آپ اور میں بیع کرتے ہیں، اور بیع میں ہی طے کر لیتے ہیں، میں آپ سے کہتا ہوں کہ بھائی میں
ایک ماہ کے بعد پیسے ادا کروں گا. تو ایک ماہ جب تک پورا نہیں ہوتا اس وقت تک مجھ پر وجوب ادا نہیں. نفس وجوب تو عقد کرتے ہی مجھ پر آ گیا لیکن وجوب ادا کب آئے گا؟ ایک ماہ بعد. تو کہتے ہیں دیکھو مال کے اندر نفس وجوب سے وجوب ادا الگ ہو جایا کرتا ہے، جبکہ بدنی جو عبادتیں ہیں ان کے اندر نفس وجوب وجوب ادا سے جدا نہیں ہوتا. جیسے ہی ظہر کا وقت آتا ہے ظہر کی نماز واجب ہو جاتی ہے، نفس وجوب آتا ہے اور نفس وجوب کے ساتھ ہی وہاں پھر وجوب ادا بھی آ جاتا ہے. تو باقی بدنی عبادتوں کے اندر نفس وجوب وجوب ادا سے جدا نہیں ہوتا، جبکہ مال کے اندر نفس وجوب سے وجوب ادا جدا ہو جاتا ہے. وَإِنَّمَا قَيَّدَ بِالْمَالِ، اور مقید کیا ہے اس کفارے کو مال کے ساتھ، لِأَنَّ نَفْسَ الْوُجُوبِ يَنْفَكُ عَنْ وُجُوبِ الْأَدَاءِ فِيهِ، اسی کیونکہ نفس وجوب وجودہ ہو جاتا ہے وجوب ادا سے مال کے اندر، عَلَى زَعْمِهِ، امام شافعی رحم اللہ کے گمان کے پر، قَسَمَنِ الْمُؤَجَّلِ، جیسے کہ سمن مؤجل یعنی وہ سمن جس کی مدت مقرر ہو، یثبت نفس وجوبہ بمجرد ذمتی، ثابت ہو جاتا ہے نفس وجوب محض ذمہ سے ہی، اس کے ذمے سے ہی کیا ہو جاتا ہے، محض ذمہ سے ہی نفس وجوب اس پر آ جاتا ہے. ولا یثبت وجوب الاداء، اور وجوب ادا ثابت نہیں ہوتا، الا عند حلول الاجل، حلول کا معنی ہے وقت ہونا، اجل مدت، اور لیکن وجوب ادا نہیں ہوگا، وہ ثابت نہیں ہوگا مگر عند حلول الاجل، مدت کے وقت ہونے پر. ففی الکفارت المالیت ایضا، تو دیکھو مال کے اندر نفس وجوب سے وجوب ادا جدا ہو جاتا ہے. ففی الکفارت المالیت ایضا یمکن ان یثبت نفس الوجوب بالحلف، کہ نفس وجوب جو ہے وہ ثابت ہو جائے قسم کے ساتھ. کفارہ مالیہ میں بھی کیا ممکن ہے کہ ثابت ہو جائے نفس وجوب؟ تو بھائی دیکھیے، ان کے نزدیک کفارے کا سبب کیا چیز ہے؟ یمین سبب ہے، اور سبب آتا ہے تو سبب کے آتے ہی کیا آ جاتا ہے؟ نفس وجوب آ جاتا ہے. تو نفس وجوب تو کفارے کا اسی وقت آ گیا، اور وجوب ادا کب آئے گا؟ حانث ہونے کے بعد. بھائی ایک ہے سبب، سبب کے آتے ہی وجوب آ جایا کرتا ہے. جیسے نماز کے لیے سبب کیا ہے؟ وقت ہے، تو ہر نماز کا وقت اس کے وجوب کا سبب ہے. جیسے ہی ظہر کا وقت آئے گا ظہر کی نماز آپ پر واجب، جیسے ہی عصر کا وقت آئے گا عصر کی نماز آپ پر واجب، جیسے ہی مغرب کا وقت آئے گا مغرب کی نماز آپ پر، یہ ہے نفس وجوب. اور یہ عبادت ہے، اور عبادت میں نفس وجوب کے ساتھ ہی فوراً کیا آ جاتا ہے؟ وجوب ادا بھی آ جاتا ہے، تو لہذا وہاں ادائیگی بھی پھر فوراً فوری ضروری ہوتی ہے بھائی، اس وقت کے اندر ہی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بھائی جب سبب پایا جائے تو نفس وجوب آ جاتا ہے. تو یہاں پر بھی کفارے کا سبب کس کو وقر بناتے ہیں؟ قسم کو. تو قسم تو پائی گئی ہے، تو اس میں بھی یہاں وہ کہتے ہیں نفس وجوب آ چکا ہے. اور وجوب ادا کب آئے گا؟ حانث ہونے کے بعد. جب نفس وجوب آ چکا ہے تو کفارہ بھی ادا کیا جا سکتا ہے. تو کہتے ہیں ففی الکفارت المالیت ایضا یمکن، پس کفارہ مالیہ کے اندر بھی ممکن ہے، ان یثبت نفس الوجوب بالحلف، کے ثابت ہو جائے نفس وجوب قسم سے ہی. ووجوب الاداء یکون بعد حنسہ، اور وجوب ادا کب ہوگا؟ حانث ہونے کے بعد. بخلاف البدنی، بخلاف بدنی کے یعنی روزے وغیرہ کے، فإن نفس الوجوب لا ينفق عنه وجوب الاداء، خلاف بدنی عبادت کے کہ اس میں نفس وجوب جدا نہیں ہوتا وجوب ادا سے. فیقونانی معن بعد الحنسی، بس یہ دونوں اکٹھے ہی ہوں گے حانث ہونے کے بعد.
یعنی اگر روزے کے ساتھ کفارہ دینا چاہتا ہے وہاں تو نفس وجوب وجوب ادا سے جدا نہیں ہو سکتا، تو لہذا وہاں پر خالص ہونے کے بعد ہی جب شرط پوری ہو جائے گی نفس وجوب بھی آ جائے گا اور وجوب ادا بھی آ جائے گا. تو لہذا بدنی عبادت یعنی کفارہ، یعنی روزہ رکھنا چاہتا ہے وہ خالص ہونے کے بعد رکھ سکتا ہے، وہ کفارہ خالص ہونے سے پہلے نہیں. وَنَحْنُ نَقُولُ اور ہم کہتے ہیں هَذَا الْفَرْقُ سَاقِطٌ یہ فرق ساقط ہے، اس کا کوئی اعتبار نہیں. لِأَنَّ ذَاتَ الْمَالِ إِنَّمَا تُقْصَدُ فِي حُقُوقِ الْعِبَادِ کیونکہ ذات مال جو ہے اس کا ارادہ کیا جاتا ہے حقوق العباد میں. ہم کہتے ہیں بھئی آپ نے کفارے کو قیاس کیا کس پر؟ بیع پر. بھئی وہ تو بیع وغیرہ میں جو مال میں نفس وجوب وجوب ادا سے جدا ہوتا ہے وہ حقوق العباد کے اندر ہے. بھئی کس کے اندر؟ حقوق العباد کے اندر نفس الوجوب نفس وجوب وجوب ادا سے جدا ہو جاتا ہے، لیکن حقوق اللہ کے اندر نفس وجوب وجوب ادا سے جدا نہیں ہوتا. بھئی نفس وجوب، اس لیے وجہ اس کی یہ بھائی حقوق العباد کے اندر نفس وجوب وجوب ادا سے اس لیے جدا ہو جاتا ہے کیونکہ وہاں مال ہی مقصود ہوتا ہے. بندے کا مقصود ہی کیا ہوتا ہے وہاں پر؟ مال مقصود ہوتا ہے. جبکہ حقوق اللہ کے اندر ہم زکات دیتے ہیں، یہاں مال مقصود نہیں ہے، یہ ادا والا فعل مقصود ہے. کیا فعل مقصود ہے؟ اللہ کو ہمارے مال کی کوئی حاجت نہیں، تو یہاں مال مقصود نہیں بلکہ کیا مقصود ہے؟ ادا. یہ ادا والا فعل پایا جانا چاہیے بھائی. تو جب یہاں حقوق العباد سے یہ فرق آ گیا، حقوق العباد میں مال مقصود ہوتا ہے اور حقوق اللہ میں ادا مقصود ہوتی ہے، تو لہذا اس کو قیاس کرنا حقوق اللہ پر درست نہیں. وہاں تو نفس وجوب وجوب ادا سے جدا ہو جائے گا، لیکن یہاں تو ادا کا فعل مقصود ہے، لہذا یہاں نفس وجوب وجوب ادا سے جدا نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں وَنَحْنُ نَقُولُ ہم کہتے ہیں هَذَا الْفَرْقُ سَاقِطٌ یہ فرق ساقط ہے. لِأَنَّ ذَاتَ الْمَالِ إِنَّمَا تُقْصَدُ فِي حُقُوقِ الْعِبَادِ اس لیے کیونکہ ذات مال جو ہے وہ اس کا ارادہ کیا جاتا ہے حقوق العباد کے اندر. وَأَمَّا فِي حُقُوقِ اللَّهِ تَعَالَى اور باقی اللہ کے حقوق میں فَالْمَقْصُودُ هُوَ الْأَدَى مقصود جو ہے وہ ادا ہوتی ہے. فَيَكُونُ كَالْبَدَنِيِّ تو یہ بھی کس کی طرح ہوا؟ یہ کفارہ مال بھی کس کی طرح ہوا؟ کفارہ بالمال بھی کس کی طرح ہوا؟ بدنی کی طرح ہی ہوا. لا ينفق فیہ نفس الوجوب عن وجوب الاداء جدا نہیں ہوگا اس میں نفس وجوب وجوب ادا سے بھائی. اور وجوب ادا تو آپ بھی مانتے ہیں خالص ہونے کے بعد آتا ہے، تو لہذا نفس وجوب بھی خالص ہونے کے بعد ہی آئے گا بھائی، اس سے پہلے نہیں آئے گا بھائی. خلاصہ ایک دفعہ پھر سن لیں، انشاءاللہ اس سے بات بالکل واضح ہو جائے گی. اگر کوئی اشتباہ وغیرہ ہے انشاءاللہ وہ بھی ختم ہو جائے گا بھائی. بھائی دیکھیے یہاں پر ذکر یہ ہوا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک جب کسی چیز کے ساتھ کوئی خاص وصف ذکر کیا جائے یا اس کے ساتھ کوئی شرط ذکر کی جائے، یعنی اس کو شرط کے ساتھ معلق کر دیا جائے، تو اس صورت میں وہ وصف موجود ہوگا تو حکم بھی موجود ہوگا، اسی طرح وہ شرط موجود ہوگی تو حکم پایا جائے گا، اور اگر شرط نہیں تو حکم بھی نہیں. یہ وہ مفہوم مخالف کا یہاں اعتبار کرتے ہیں کہ شرط نہیں ہے تو حکم بھی نہیں ہے، اسی طرح وصف بھی شرط کے درجے میں ہے، تو لہذا اگر وہ وصف خاص نہیں ہوگا تو وہ حکم بھی نہیں ہوگا بھائی. دوسری بات وہ یہ اعتبار کرتے ہیں کہ یہ جو شرط ہوتی ہے یہ حکم سے مانع ہوتی ہے، سبب سے مانع نہیں ہوتی بھائی. مثلا خاوند اپنی بیوی سے کہتا ہے انت طالقن، تو اس صورت میں یہ انت طالقن یہ ہے سبب اور وقوع طلاق یہ اس کا حکم ہے. تو امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اگر کوئی شخص اپنی بیوی سے کہے ان دخلت الدار فانت طالقن اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق ہے، تو یہاں اس نے طلاق کو معلق کر دیا شرط کے ساتھ،
اور شرط مانع ہوتی ہے ان کے نزدیک حکم سے نہ کہ سبب سے، تو ان کے نزدیک گویا انت طالق اس وقت موجود ہے لیکن اس کا حکم یعنی وقوع طلاق نہیں ہو رہا. کس وجہ سے؟ کیونکہ شرط نہیں پائی جا رہی بھائی، کیونکہ شرط نہیں پائی جا رہی. تو لہذا تو معلوم ہوا یہ جو عدم ہے یہ عدم شرعی ہے بھائی. ہاں کون سا عدم ہے؟ یعنی انتی طالقن تو موجود لیکن حکم نہیں آ رہا. کیوں نہیں آ رہا حکم؟ کیونکہ شرط نہیں پائی جا رہی. تو لہذا انتی طالقن سبب موجود ہے اور حکم نہیں آ رہا، تو یہ عدم شرعی ہوا، یعنی شریعت اس کا اعتبار نہیں کرتی. انتی طالقن موجود ہے لیکن شریعت اس کا اعتبار نہیں کرتی، یعنی اس کی وجہ سے اس کا حکم، تو یہ ایک باقاعدہ شرعی حکم ہوا بھائی. کیا ہوا؟ شرعی حکم ہوا بھائی. اور لہذا جب یہ ایک شرعی حکم ہے تو یہ شرعی حکم قیاس کے ذریعے دوسری جگہ بھی متعدی کیا جا سکتا ہے، دوسری جگہ بھی ثابت کیا جا سکتا ہے بھائی. قیاس میں بھی کیا کیا جاتا ہے؟ ایک شرعی حکم جو ایک چیز کا شرعی حکم ہے اس کو دوسری چیز پر کی طرف متعدی کر دیا جاتا ہے، دوسری چیز پر بھی وہی شرعی حکم لگا دیا جاتا ہے علت جامعہ کی وجہ سے، یعنی ایسی علت جو دونوں کے اندر پائی جا رہی ہو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں پر یہ عدم شرعی ہے بھائی، وہ سبب موجود ہے لیکن حکم نہیں آ رہا، حکم کا شریعت اعتبار نہیں کر رہی کیونکہ شرط نہیں پائی جا رہی. جبکہ ہمارے نزدیک جو ہے شرط جو ہوتی ہے حکم کے ساتھ ساتھ سبب کے لیے بھی معنی ہوتی ہے، حکم کے لیے بھی معنی اور سبب کے لیے بھی معنی. لہذا جب خاوند نے اپنی بیوی سے کہا ان دخلت الدار فانت طالق، اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق ہے، تو یہاں پر یہ شرط مانع بن گئی سبب سے ہی. یہ انت طالق یہاں سبب ہی نہیں بنے گا سرے سے، اس لیے کیونکہ شرط نہیں پائی جا رہی، تو یہ سبب ہی نہیں، تو یہ گویا کہ موجود ہی نہیں ہے. جب شرط پائی جائے گی، دخول دار پایا جائے گا، تو اس وقت پھر یہ انت طالق بھی پایا جائے گا اور پھر اس کی وجہ سے اس وقت طلاق بھی واقع ہو جائے گی بھائی. تو ہمارے نزدیک یہ عدم عدم اصلی ہے. عدم اصلی میں نے بتلایا کسے کہتے ہیں؟ کہ ایک چیز کا سرے سے وجود ہی نہ ہو، پھر اس کے بعد جب وجود آ گیا، تو یہ جو وجود سے پہلے ہے یہ ہے عدم اصلی. وجود کے بعد پھر ختم ہو جائے وہ چیز تو بھی عدم آ جائے گا، لیکن وہ عدم پھر عدم اصلی نہیں ہے. تو یہاں پر ہمارے نزدیک سبب پایا ہی نہیں جا رہا، شرط اس کے سبب بننے سے ہی مانع ہو گئی، تو گویا اس کا وجود ہی نہیں، تو یہ عدم اصلی ہے. جب یہ عدم اصلی ہے تو لہذا اس کو متعدی بھی نہیں کیا جائے گا بھائی، کیونکہ متعدی تو کس کو کیا جاتا ہے؟ شرعی حکم کو، ایک چیز سے دوسری چیز کی طرح متعدی کیا جاتا ہے. تو امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک یہ ایک شرعی حکم ہے، لہذا اس کو باقاعدہ متعدی کیا جا سکتا ہے، جبکہ ہمارے نزدیک عدم اصلی ایک چیز کا وجود ہی نہیں ہے، ایک حکم ہے ہی نہیں سرے سے، تو اس کو متعدی کیا کیا جائے گا ایک چیز سے دوسری چیز کی طرح بھائی. فرق سمجھ میں آ گیا؟ تو امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک شرط مانے ہوتی ہے صرف کس چیز سے؟ حکم سے. جبکہ ہمارے نزدیک شرط مانے ہوتی ہے حکم اور سبب دونوں سے، تو گویا سبب پایا ہی نہیں گیا سرے سے بھائی. تو چنانچہ اسی پر پھر تفریح کرتے ہوئے کہا آگے مصنف نے کہ یہاں تک کہ اگر کوئی شخص کسی اجنبیہ سے کہے ان ملک تو ان نکاح تو کی فانت طالق، اگر میں تجھ سے نکاح کر لوں تو تجھے طلاق ہے، تو امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر یہ شرط کس چیز سے مانے بنے گی؟ حکم سے، اور سبب سے مانے نہیں، سبب پایا جائے گا، اور سبب پایا گیا انتی طالقن اس وقت، اور انتی طالقن اس وقت سبب بن ہی نہیں سکتا کیونکہ وہ عورت اس کی منکوہ ہی نہیں ہے. اجنبیہ کو انتی طالقن وہ کہہ ہی نہیں سکتا. شرط کو ہٹا دیں ذرا بالکل سرے سے، اس عورت اجنبیہ کو اگر وہ انتی طالقن کہے تو اس کا کوئی اعتبار ہوگا؟ کوئی طلاق واقع ہوگی؟ نہیں، کیونکہ یہ اس وقت محل ہی نہیں ہے، عورت اس کے نکاح میں ہی نہیں. تو یہ لفظ جیسے انتی طالقن، جب انتی طالقن صرف اکیلا کہے بغیر شرط کے تو جیسے وہ لفظ چلا جائے گا، اسی طرح یہ تعلیق بھی کیا ہو جائے گی؟ لفظ چلی جائے گی، کیونکہ
شرط صرف حکم سے معنی ہوتی ہے، سبب سے معنی نہیں. سبب گویا اس وقت بھی موجود ہے، انتی طالقن گویا اس وقت بھی موجود ہے، اور اس وقت اگر انتی طالقن ہو وہ تو سبب بن ہی نہیں سکتا، صلاحیت ہی نہیں. کیوں نہیں صلاحیت؟ کیونکہ عورت اس کی منکوہا ہی نہیں ہے بھائی. جبکہ ہمارے نزدیک بھائی یہ سب شرط جو ہوتی ہے وہ سبب اور حکم دونوں سے معنی ہوتی ہے، تو اس وقت گویا انتی طالقن پایا ہی نہیں گیا ہمارے بھائی. اگر پایا جاتا واقعی اس نے لفظ چلا جانا تھا، کیونکہ یہ عورت اس کی منکوہا ہی نہیں ہے، لیکن اس وقت یہ پایا ہی نہیں گیا. اس وقت اس نے انتی طالقن گویا کہا ہی نہیں، کیونکہ شرط مانیا ہے اس سے بھائی. ہاں جس وقت وہ اسے نکاح کر لے گا، اس نے کیا کہا تھا، ان نکاح تو کی، اگر میں تجھ سے، تو جب نکاح کر لے گا اس وقت پھر تو مل کے نکاح پائی جائے گی، اور پھر اس وقت گویا انت طالقن پایا جائے گا، اور اس کی وجہ سے کیا واقع ہو جائے گی، طلاق واقع ہو جائے گی بھائی. صورت اچھی طرح واضح ہو گئی بھائی. نیز اسی پر انہوں نے تفریح کرتے ہوئے کہا تھا کہ کفارہ بالمال حانث ہونے سے پہلے ادا کرنا جائز ہے بھائی. کفارہ بالمال بھائی روزے کا قسم کا کفارہ جو ہے کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلایا جائے، یا ان کو کپڑے پہنائے جائیں، یا ایک غلام یا باندی کو آزاد کیا جائے، اور اگر ان کی استطاعت نہ ہو تو پھر 3 مسلسل روزے رکھے جائیں بھائی. 3 مسلسل روزے، تو 3 مسلسل روزے، یہ تو بدنی عبادت ہوئی. اور یہ جو غلام آزاد کرنا، مسکینوں کو کھانا کھلانا یا ان کو کپڑے پہنانا، یہ مالی عبادت ہے، مالی عبادت. تو وہ دونوں کے اندر فرق کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں یاد رکھو، ان کے نزدیک یہ کفارے کا سبب یہاں پر قسم ہے بھائی. کیا چیز سبب ہے؟ قسم ان کے نزدیک سبب ہے، اور حانث ہونا اس کے لیے شرط ہے بھائی. حانث ہونا اس کے لیے، تو قسم جب سبب ہے تو سبب پایا جا رہا ہے، جب سبب پایا جا رہا ہے تو سبب کی وجہ سے آپ جانتے ہیں نفس وجوب آ جایا کرتا ہے. جیسے وقت جو ہے نماز کے لیے سبب ہے، وقت کیا ہے نماز کے لیے، وقت پایا جائے گا تو نفس وجوب آ جائے گا، نفس وجوب. اور پھر اس کے ساتھ ہی، لیکن عبادت نماز جو ہے عبادت ہے، اور عبادت بدنی یعنی اس میں باقاعدہ افعال ارکان سر انجام دینا پڑتے ہیں بھائی. تو اس کے اندر نفس وجوب وجوب ادا سے جدا نہیں ہو سکتا بھائی. تو جو ہی نفس وجوب آئے گا ساتھ ہی کیا آ جائے گا، وجوب ادا بھی آ جائے گا بھائی، کہ ادا کرو اس کو، مطالبہ آ جائے گا من جانب اللہ بھائی، حکم آ جائے گا اللہ کی طرف سے کہ اس کو اب کیا کرو، ادا کرو. تو ادائیگی بھی واجب ہو جائے گی بھائی، ادائیگی بھی واجب. تو ان کے نزدیک جو ہے قسم کا جو کفارے کا سبب ہے وہ قسم ہے، اور حانث ہونا اس کے لیے شرط ہے. تو لہذا اگر کوئی شخص یہ کفارہ بالمال حانث ہونے سے پہلے ہی ادا کرنا چاہے تو ادا ہو جائے گا بھائی، اس لیے کیونکہ سبب موجود ہے، اور جب سبب موجود ہو تو نفس وجوب آ چکا ہے اس شخص پر کفارے کا، نفس وجوب. اور جب نفس وجوب آ چکا ہے تو سبب پایا جا چکا ہے، تو لہذا اب اس کی ادائیگی بھی کرے گا تو ادا ہو جائیں گے. جیسے بھائی احناف کے نزدیک زکات کا نفس وجوب جو ہے وہ کس سے آتا ہے، نصاب کے بقدر مال کا مالک ہونے سے نفس وجوب آ جاتا ہے، اور سال کا گزرنا اس کے لیے شرط ہے. تو لہذا اگر سال گزرنے سے پہلے کوئی شخص زکات ادا کرتا ہے تو وہ زکات ادا ہو جائے گی، کیونکہ نفس وجوب پایا گیا، سبب پایا گیا ہے جس کی وجہ سے نفس وجوب آ چکا، لہذا وہ ادا ہو جائے گی بھائی. تو وہ فرماتے ہیں یہاں پر بھی اسی طرح سبب موجود ہے، قسم ہے سبب، وہ سبب موجود ہے، حانث ہونے سے پہلے وہ کفارہ دیتا ہے، تو نفس وجوب پایا گیا تھا لہذا کیا ہو جائے گا، ادا ہو جائے گا. وہ دراصل اس کو قیاس کرتے ہیں بیع وغیرہ پر بھائی، کہ بیع وغیرہ کے اندر دیکھیے نفس وجوب وجوب ادا سے جدا ہو جاتا ہے. بیع وغیرہ میں نفس وجوب وجوب ادا سے جدا ہو جاتا ہے. آپ کو میں نے بتلایا کہ اگر کوئی شخص کسی کے ساتھ بیع کرتا ہے تو ایجاب و قبول کرتے ہی اس پر سمن کا وجوب آ گیا، سمن اس پر واجب ہو گئے،
لیکن ادائیگی ضروری نہیں، ادائیگی اس وقت واجب ہوگی جب وہ مطالبہ کرے گا. لہذا اگر کوئی شخص کسی کے ساتھ بیع کرتا ہے، ایجاب و قبول کرتا ہے، اور اس میں یہ طے کر لیتے ہیں کہ پیسے وہ ایک مہینے کے بعد دے گا، تو دیکھیے عقد کرتے ہی نفس وجوب آ گیا، اور وجوب ادا کب آئے گا؟ ایک مہینے کے بعد جب مدت پوری ہو جائے گی. تو وہ فرماتے ہیں دیکھو مال کے مسئلے میں نفس وجوب وجوب ادا سے علیحدہ ہو جاتا ہے، تو یہاں بھی کفارہ بالمال ادا کر رہا ہے، مال کی بات ہے، اور مال کے اندر نفس وجوب وجوب ادا سے جدا ہو جاتا ہے. لہذا یوں کہا جائے کہ قسم کی وجہ سے نفس وجوب آیا تھا، اور خالص ہونے کی وجہ سے وجوب ادا آئے گا. بھائی خالص ہونے کی وجہ سے وجوب ادا آئے گا، تو نفس وجوب جب آ چکا ہے تو اس وقت وہ ادائیگی بھی کفارہ بھی صحیح ہو جائے گا اگر ادا کر دیتا ہے. چنانچہ خالص ہونے کے بعد دوبارہ اسے کفارہ ادا نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ وہ جو پہلے ادا کیا تھا اسی کا اعتبار کیا جائے گا، کفارہ ادا ہو گیا. جبکہ ہمارے نزدیک بھائی ہم کہتے ہیں کہ آپ کا یہ دونوں میں فرق کرنا درست نہیں ہے. آپ نے جو بات کی مال کی وہ حقوق العباد کے اندر کی، اور حقوق العباد کے اندر مقصود ہی مال ہوا کرتا ہے. جب مال مقصود ہے تو وہاں ٹھیک ہے، نفس وجوب وجوب ادا سے جدا ہو جائے گا. لیکن عبادت مالی جو ہے اس کے اندر وہ بھی عبادت ہے، وہاں مال مقصود نہیں ہوتا، وہاں وہ ادا کا فعل مقصود ہوتا ہے کہ یہ شخص اس چیز کو ادا کرے، تو فعل ادا مقصود ہوا بھائی وہاں پر بھی. جیسے عبادت بدنی کے اندر فعل ادا فعل مقصود ہوتا ہے، یہاں بھی کیا مقصود ہوا؟ فعل. تو یہ بھی کس کی طرح ہوا؟ عبادت بدنی کی طرح ہوا. یہ کفارہ بالمال بھی عبادت بدنی کی طرح ہوا، اور عبادت بدنی میں تو آپ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ نفس وجوب وجوب ادا سے جدا نہیں ہوتا، لہذا یہاں بھی نفس وجوب وجوب ادا سے جدا نہیں ہوگا بھائی. اور وجوب ادا تو کس وقت آتا ہے؟ آپ بھی مانتے ہیں قسم کے اندر وجوب ادا کب آئے گا؟ خالص ہونے کے بعد. تو لہٰذا اور اس سے نفس وجوب تو جدا ہو نہیں سکتا، لہذا ماننا پڑے گا کہ کفارے کے اندر بھی خالص ہونے کے بعد ہی نفس وجوب آئے گا، وجوب ادا کے ساتھ ہی. وجوب ادا کس کے بعد آ رہا ہے؟ خالص ہونے کے بعد. اور ہم نے بتایا کہ نفس وجوب یہاں وجوب ادا سے جدا، اور وجوب ادا آ رہا ہے خالص ہونے کے بعد، تو نفس وجوب بھی اسی وقت آئے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اسی وقت نفس وجوب آئے گا، اس سے پہلے نفس وجوب ہی نہیں. جب نفس وجوب اس سے پہلے ہے ہی نہیں، تو لہذا اس سے پہلے وہ کفارہ ادا کرے گا تو وہ ادا بھی نہیں ہوگا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح بھائی؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.